السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ دوستو، میں ہوں ڈاکٹر جمیل شفیع اور آج میں آپ لوگوں کے سامنے ایک پوائنٹ آف ویو لے کے حاضر ہوا ہوں کہ ڈی اے پی کی قیمتیں دن بہ دن بڑھ رہی ہیں، تو آپ کس طرح سے ایک بوری ڈی اے پی سے بھی کم خرچے میں دو بوری ڈی اے پی کے برابر جو ہے وہ رزلٹ حاصل کر سکتے ہیں۔ دوستو، ڈی اے پی کی قیمتیں جو ہیں وہ بڑھ رہی ہیں اور ڈی اے پی کو کسان کی مجبوری سمجھا جاتا ہے، اس لیے اس کی قیمتیں بھی آئی روز کمپنیز بڑھا دیتی ہیں، ڈیلر جو ہیں ان کو سٹاک کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ چونکہ آئی روز قیمتیں بڑھتی ہیں تو ڈیلروں نے میکسیمم جو ہے وہ اپنے جو رقم ہے، اپنا سرمایہ ہے، وہ اس میں انویسٹ کر کے اس کو بہت زیادہ سٹاک بھی کیا ہوا ہے۔ تو کسان بھائیوں کے لیے یہی میری سجیشن ہے کہ اس بلیک میلنگ سے باہر آئیں اور کچھ آلٹرنیٹیوز پہ بھی سوچیں۔ آج میں اپنا ایک پوائنٹ آف ویو یا اپنے جو میں اپنی زمین پہ استعمال کرنے جا رہا ہوں اس کو آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں۔ تو دوستو، اگر آپ دو بوری ڈی اے پی کی پلاننگ کر رہے ہیں تو آپ ڈی اے پی کی بجائے اگر آپ وہاں پہ اچھی کمپنی کی، ایک مستند کمپنی کی، مستند ڈیلر سے لے کے دو بوری بی او پی استعمال کر لیتے ہیں بجائی کے وقت، اور ساتھ میں جب آپ پہلا پانی لگائیں، اگر زمین ریتلی سی ہے، میرا سی ہے، پانی جلد لیتی ہے، وہاں پہ پہلے مکئی تھی، تو آپ 12 کلو جو ہے ایم اے پی یا اینگرو کی زورا پر جو ہے وہ ڈال دیں، اور دوسرے پانی پہ پھر جو ہے 12 سے 13 کلو ایم اے پی جو ہے اینگرو کی زورا پر وہ ڈال دیں، اور اگر دھان والی زمین ہے تو وہاں پہ جو آپ کا پہلا پانی ہے اسی کے ساتھ آدھی بوری ایم اے پی استعمال کر لیں گے، تو کبھی امکان ہے کہ آپ کو دو بوری ڈی اے پی کے برابر جو ہے وہ رزلٹ ملیں گے، بشرطے کہ آپ اس میں جو پوٹاش کا استعمال ہے وہ جو ہے ضرور کریں، اس کے ساتھ ساتھ جو دوسری ان پٹس ہیں ان میں کمپرومائز نہ کریں۔ تو اس طرح سے آپ کو جو ہے وہ کم خرچ میں جو ہے وہ ڈی اے پی کی دو بوری کے برابر جو ہے وہ نتائج مل سکتے ہیں۔ اب اس پہ خرچہ کتنا آئے گا؟ بی او پی کی جو دو بوری ہیں وہ تقریباً 3200 سے 3300 روپے کی ملیں گی، اور آدھی بوری جو زور آور کی ہے وہ تقریباً 3700 روپے کی پڑتی ہے۔ تو اس طرح سے تقریباً 7000 کے قریب جو ہے آپ کا خرچہ آئے گا، جبکہ آپ دیکھیں کہ ڈی اے پی کی ایک بوری 8000 کے قریب آ رہی ہے۔ اس طرح سے آپ اگر دو بوری کی پلاننگ کر رہے ہیں تو آپ کا 16000 روپے خرچہ آنا تھا، لیکن اگر آپ بی او پی اور زور آور پہ شفٹ ہوتے ہیں تو آپ کا صرف 7000 روپے خرچہ آئے گا، اور رزلٹ بھی اس کے تقریباً برابر آئیں گے۔ آپ چاہیں تو زور آور کی مقدار تھوڑی سی اور بھی بڑھا سکتے ہیں، اگر آپ چاہتے ہیں تو پانی جو ہے پہلے پانی پہ آپ 20 کلو ڈال دیں، دوسرے پانی پہ بھی 20 کلو ڈال سکتے ہیں، لیکن اگر آپ آدھی بوری بھی استعمال کر لیتے ہیں، ساتھ میں پوٹاش کا استعمال کر لیتے ہیں اور نائٹروجن کا دانشمندانہ استعمال کر لیتے ہیں، خاص طور پر یوریا کا دانشمندانہ استعمال بہت زیادہ ضروری ہے، تو آپ اچھی پیداوار لے سکتے ہیں۔ اور ساتھ میں ایک چیز جو میں آپ لوگوں کو ضرور کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ کا ساتھ ضرور ساتھ میں لیجئے گا، ابھی سے نیت کریں کہ ہم جو کاشت کر رہے ہیں اس میں سے ہم عشر ضرور نکالیں گے، پھر ہی آپ اچھی پیداوار کی ایکسپیکٹیشن بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کے بغیر آپ چاہے 20 بوری بھی ڈی اے پی ڈال لیں تو آخر میں اگر اللہ تعالیٰ کی مرضی شامل نہیں ہے تو کچھ حاصل نہیں ہو سکتا۔ دوستو، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنے دوست ڈاکٹر جمیل شفیع کو اجازت دیں، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔